ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تا کراچی ویجو بیٹن تے نئیو شہر اڈن ان جے تعمیری ترقیاتی جے معاملے تے سندھ حکومت جولائی میں وفاق حکومت کے خط لکھیو جے کو واپس وتو ویو ہے خط میں سندھ کابینہ ڈویژن جے سیکرٹری طرفاں لکھیو ویو ہے لینڈ یوٹیلائزیشن ڈپارٹمنٹ سندھ وفاق حکومت کے فیصلے کھا آگاہ کرے چھڈیو ہے بورڈ آف دا ریوینیو موجب سندھ کابینہ جے فیصلے جی روشنی میں جولائی میں لکھیل خط واپس وتو ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com